جانتے ہو آج ہمارے جانے انگوش دوائی کیوں کی جاتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم خود اندرونی اعتبار سے بہت کمزور ہو گئے. کیونکہ جو بندہ توبہ کرنے والا ہوتا ہے وہ اندر سے بہت طاقتور ہوتا ہے. جس کی روح مضبوط ہوتی ہے وہ اندر سے بڑا طاقتور ہوتا ہے, کبھی وہ خود کو کمزور نہیں سمجھتا, کمزوری محسوس نہیں کرتا. تو اے مسلمانوں, طاقتور بننے کے لیے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنا پڑے گا. جب آپ توبہ کرنے لگیں گے آپ خود بہت طاقتور بننے لگیں گے, خود آپ طاقت محسوس کرنے لگیں گے. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ توبہ کرنے والے سے راضی ہو جاتا ہے. اسی لیے رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, میں محبت کرتا ہوں توبہ کرنے والوں سے, میں محبت کرتا ہوں پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے.